خان صاحب ماشاءاللہ پہنچ گئے اپنی منزل کی طرف. ماشاء اللہ خان صاحب پہنچ گئے فیصل آباد. خوبصورت مناظر. ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. فیصل آباد والوں, آپ کا مسیحا آپ کے درمیان موجود ہے, اس کی کال پہ لبیک کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. فیصل آباد صرف میں اللہ کا ہی شکر ادا کر سکتا ہوں. آپ کو دیکھ کے, آپ کے جنون کو, آپ کے جذبے کو دیکھ کے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں دل سے. ایک چھوٹے سے انسان کو بڑا انسان بنا دیتا ہے. لا الہ الا اللہ انسان کی وہ زنجیریں توڑتا ہے جو انسان کو بڑا انسان بننے سے روکتی ہیں, خوف کی زنجیریں توڑتی ہیں, پیسے کی پوجا کرنے والی جو بت ہے اس کو توڑتا ہے. جو لوگ انسانوں سے ڈرتے ہیں, سپر پاور سے ڈرتے ہیں, وہ شرک کرتے ہیں. کیونکہ خوف کا بت توڑنا ایک انسان کو بڑا انسان بننے کے لیے سب سے زیادہ ضرورت ہے. Yeah.
جنہوں نے